نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة المؤمن ركوع نمبر 4 آيات نمبر 28 وقال رجل مؤمن اور کہا ایک مرد نے ایمان لانے والے کہا ایک مومن مرد نے من آل فرعون آل فرعون میں سے یکتمو ایمانہ وہ چھپاتا تھا کاف تا میم وہ چھپاتا تھا وہ پوشیدہ رکھتا تھا ایمان اس کا اتقتلون رجلن آ کیا تقتلون تم قتل کرتے ہو ایک مرد کو کسی مرد کو ان یقول ربی اللہ یہ کہ وہ کہتا ہے یہ کہ وہ کہتا ہے ربی رب میرا اللہ ہے وا اور قد یقیناً جاءکم وہ لے کر آیا ہے پاس تمہارے بالبینات سات روشن نشانیاں من ربکم رب سے تمہارے وَإِن يَقُ اور اگر وہ ہو قاذباً جھوٹا فَعَلَيْهِ قَذِبُهُ پس اوپر اس کے ہے جھوٹ اس کا وَا اور اِن يَقُ اگر وہ ہو قاذباً جھوٹا فَعَلَيْهِ پس اوپر اس کے قَذِبُهُ جھوٹ ہے اس کا وَإِن يَقُ اور اگر وہ ہو صادقاً سچا یصبکم وہ پہنچے گا تم کو وہ ملے گا وہ پہنچے گا تم کو بعضو کچھ بعض الذی یعدکم وہ جو وہ وعدہ کرتا ہے تم سے ان اللہ بے شک اللہ لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا من ہوا مصرف کذاب جو ہوا وہ حد سے بڑھنے والا سین رافع کذاب پلے درجے کا جھوٹا بہت زیادہ جھوٹا یا قومی اے میری قوم لکم الملک واسطے تمہارے بادشاہی ہے حکومت ہے الیوم آج کے دن ظاہرین فی الارض غلبے والے پشت پناہی والے غلبے والے زمین میں فَمَنْ يَنصُرُنَا پس کون وہ مدد کرے گا ہماری فا پس من کون يَنصُرُنَا وہ مدد کرے گا نا ہماری مِن بَأْسِ اللَّهِ عذاب سے بری حالت سے اللہ کی انجانا اگر وہ آ جائے پاس ہمارے قال فرعون کہا فرعون نے ما اریکم الا ما ارا ما نہیں اریکم میں دکھاتا تم کو الا مگر یا سوائے ما جو ارا میں دیکھتا ہوں یا میں نے دیکھا وَمَا أَهْدِيكُمْ اور نہیں میں ہدایت دیتا تم کو اور نہیں میں ہدایت دیتا تم کو إِلَّا السَّبِيلَ الرَّشَاد سوائے رشد ہدایت والے راستے کی وَقَالَ الَّذِي آمَنَا اور کہا اس شخص نے جو ایمان لایا تھا یا قومی اے میری قوم انی بے شک میں اخافو میں ڈرتا ہوں علیکم اوپر تمہارے
مِثْلَ يَوْمِ الْأَحْزَابِ مثال مانند دن گروہوں کا. مِثْلَ دَأْبِ قَوْمِ نُوحٍ مثال مانند حال کیفیت قوم نوح کی. وَعَادٍ اور عاد بسمود. وَالَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ اور وہ لوگ جو بعد ان کے. وَمَا اللَّهُ اور نہیں اللہ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعِبَادِ وہ ارادہ کرتا اور نہیں ہے اللہ وہ ارادہ کرتا ظلم کا واسطے بندوں کے. عبد کی جمع عباد. وَيَا قَوْمِ اور اے میری قوم. اِنِّي بے شک میں. اَخَافُ میں ڈرتا ہوں. عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے. یوم التناد دن پکارے جانے والے کا. ایک دوسرے کو پکارنا باہمی طور پر ندا لگانا. یوم تولون مدبرین دن تم پھرو گے پیٹ پھیرنے والے. دال با را دبر کہتے ہیں پیٹ کو. مالکم نہیں واسطے تمہارے. من اللہ ہی اللہ سے. من عاصمن کوئی بچانے والا. ومن یضلل اللہ اور جسے وہ بھٹکا دے اللہ. اور جسے وہ گمراہ کر دے بھٹکا دے اللہ. فما لہ من ہاد بس نہیں واسطے اس کے کوئی ہدایت دینے والا. وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً. جَاءَكُمْ آ گیا پاس تمہارے یا لے آئے پاس تمہارے. یوسف علیہ السلام. من قبلو پہلے سے. بالبینات ساتھ روشن نشانیاں واضح دلائل. فَمَا زِلْتُمْ پس نہیں زوال آیا تم کو. پس ہمیشہ رہے تم. فما زلتم پس ہمیشہ رہے تم. فی شکن بیچ شک میں. مم جاءکم بہ سے جو وہ لے آیا پاس تمہارے ساتھ اس کو. حتی یہاں تک کہ. اذا جب. حلقا وہ ہلاک ہو گیا وہ فوت ہو گئے. کون؟ حضرت یوسف علیہ السلام. جب وہ فوت ہو گئے. قل تم کہا تم نے. لَن يَبْعَثَ اللَّهُ مِن بَعْدِهِ رَسُولًا ہرگز نہیں وہ اٹھا کھڑا کرے گا نئے سرے سے بھیجے گا. با عین فا اللہ سے بعد اس کے کوئی رسول. قزالکا اسی طرح. یزل اللہ وہ بھٹکا دیتا ہے وہ گمراہ کر دیتا ہے اللہ. من جو ہوا وہ. مصرف مرتاب حد سے بڑھنے والا اسراف کرنے والا شک کرنے والا. مرتاب. الذین وہ لوگ جو. یجادلون وہ جھگڑا کرتے ہیں جدال کرتے ہیں بحث کرتے ہیں. فی آیات اللہ بیچ آیات میں اللہ کی. بغیر سلطان آتاہم بغیر کسی دلیل کے وہ آئی پاس ان کے. کبرا بہت بڑا ہے. مقتن غصے میں ناراضگی میں قہر میں خفگی میں. عند اللہ ہی اللہ کے پاس. وعند الذین آمنوا اور پاس ان لوگوں کے جو ایمان لائے. قزالکہ اسی طرح.
يَطْبَعُ اللَّهُ وہ مہر لگا دے گا اللہ طوبہ عین وہ مہر لگا دے گا اللہ عَلَى قُلِّ قَلْبٍ اوپر دل کے مُتَقَبِّرٍ جَبَّارٍ ہر ایک دل پر تکبر کرنے والے جبر یا ظلم کرنے والے وقال فرعون اور کہا فرعون نے یا حامانو اے حامان یا حامانو بنی اے حامان تو تعمیر کر بانون واو تعمیر کرنا کنسٹرکٹ کرنا تو تعمیر کر لی واسطے میرے سورحن ایک محل بلند عمارت سورحن لعلی شاید میں تاکہ میں ابلغ الاسباب میں پہنچوں اسباب تک راستوں تک اسبابا راستے السماواتی آسمان کے فاطلع پس میں جھانکوں طالع عین جھانکنا ٹو پیپ بس میں جھانکوں الہ موسیٰ طرف موسیٰ علیہ السلام کے الہ یا معبود کے وَإِنِّي اور بے شک میں لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا البتہ میں گمان کرتا ہوں اس کو جھوٹا البتہ زواد نون نون میں گمان کرتا ہوں اس کو كاذبًا جھوٹا وَقَذَّالِكَ اور اسی طرح زینا خوشنما بنا دیا گیا خوبصورت بنا دیا گیا مزین کر دیا گیا لفرعون واسطے فرعون کے سوء عملہ برا عمل اس کا وصد اور وہ روک دیا گیا عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے وَمَا قَيْدُ فِرْعَوْنَ إِلَّا فِي تَبَابٍ اور نہیں چال فرعون کی اور نہیں چال یا مکر فرعون کا مگر یا سوائے بیچ تباہی کے وَقَالَ الَّذِي آمَنَا اور کہا اس شخص نے جو ایمان لایا تھا یا قومی اے میری قوم اتبعونی پیروی کرو میری اتباع کرو پیروی کرو میری اہدکم سبیل الرشاد میں رہنمائی کروں تمہاری ہدایت یا رشد والے راستے کی یا قومی اے میری قوم انما ہذہ الحیات الدنیا بے شک صرف یہ دنیا کی زندگی انما بے شک صرف ہذہ یہ حیات الدنیا دنیا کی زندگی متاعن ایک فائدہ ہے ایک متاع ہے وَإِنَّ الْآخِرَةَ اور بے شک آخرت ہیا وہ دار القرار قرار کی جگہ ہے ٹکنے کی جگہ ہے رہنے کی جگہ ہے من عمل سیئتا جو کوئی عمل کرے گا برے فلا یجزا الا مثلہا پس نہیں وہ بدلہ دیا جائے گا پس نہیں وہ بدلہ جزا دیا جائے گا مگر مثلہا مثال یا مانند اس کی ومن عمل صالحا اور جو کوئی عمل کرے گا صالح نیک اچھے من ذکر او انثی کسی مذکر میں سے کوئی مرد او انثی یا کوئی مؤنث وہو مؤمن اور وہ ایمان لانے والا فاولائک پس ہی وہ لوگ ہیں یدخلون الجنت وہ داخل ہوں گے جنت میں
يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابِ وہ رزق دیے جائیں گے اس میں, ہا کی ضمیر جنت کی طرف ہے, بغیر حساب, بغیر کسی حساب کے. وَيَا قَوْمِ اور اے میری قوم, مالیا کیا ہے واسطے میرے, ادعوکم میں پکارتا ہے تم کو, ادعوکم میں پکارتا ہوں تم کو, الی النجاوتی طرف نجات کے, الی النجاتی طرف نجات کے, وتدعوننی اور تم پکارتے ہو مجھ کو, الی الناری طرف آگ کے, تدعوننی تم پکارتے ہو مجھ کو, تم دعوت دیتے ہو, تم پکارتے ہو مجھ کو, لأکفر باللہ تاکہ میں کفر کروں ذات اللہ کے, تاکہ میں کفر کروں باللہ ذات اللہ کے, وأشرک بہ اور میں شریک کروں, اور میں شریک کروں بہ ساتھ اس کے, ما لیس لی بہ علم, ما جو لیسا نہیں لی واسطے میرے, بہی ساتھ اس کے, علم کوئی علم, وانا اور میں, ادعوکم میں پکارتا ہوں تم کو, الی العزیز الغفار طرف زبردست بخشنے والے کے. لا جرم نہیں کوئی شک, انما بے شک صرف, تدعوننی تم پکارتے ہو مجھ کو, الیہ طرف اس کے, لیس لہ دعوت فی الدنیا, لیس نہیں لہ واسطے اس کے, دعوت کوئی پکار دنیا میں, ولا فی الاخرہ اور نہ بیچ آخرت میں, وَأَنَّا اور کے بے شک, مردنا پلٹ کے جانا ہے, لوٹ کر جانا ہے ہم کو, الی اللہ طرف اللہ کے, وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ اور کے بے شک حد سے بڑھنے والے, اسراف کرنے والے, ہم اصحاب النار وہ آگ والے ہیں. فَسَتَذْكُرُونَ پسند قریب تم یاد کرو گے, پسند قریب تم یاد کرو گے, مَا أَقُولُ لَكُمْ جو میں کہتا ہوں واسطے تمہارے, وَا اور اُفَوِّذُ میں سونپتا ہوں, فازا یفازو سونپنا حوالے کرنا, میں سونپتا ہوں, امری الی اللہ معاملہ اپنا, فیصلہ معاملہ اپنا یا میرا طرف اللہ کے, ان اللہ بصیر بالعباد بے شک اللہ دیکھنے والا ہے ساتھ عباد بندوں کو, فوقاہ اللہ بس بچا لیا اس کو اللہ نے, بس بچا لیا اس کو اللہ نے, سیئات برائیوں سے, سیئاتی برائیوں سے, ماما کرو جو انہوں نے چالیں چلی, وہاں کا اور گھیر لیا, اور گھیر لیا, بی آل فرعون سول عذاب ساتھ آل فرعون کو برے عذاب نے, کون سا برا عذاب, غرق ہونے کا نا, پھر آگے النار آگ, یعرضون وہ پیش کیے جائیں گے, عین را ضاد آگ, وہ پیش کیے جائیں گے, علیہا اوپر اس کے,
عُدُوٌ وَعَشِيَّا صبح اور شام. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ وَا اور يَوْمَ دِن تَقُومُ وہ قائم ہوگی السَّاعَةُ گھڑی. اَدْخِلُوا آلِ فِرَوْنَ أَشَّدَّ الْعَذَابِ وہ داخل ہوں گے آلِ فِرَوْن اشد العذاب سخت یا شدید عذاب میں. وَا اور اس جب يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ وہ ایک دوسرے سے جھگڑا کریں گے حجت بازی کریں گے بیچ آگ کے یعنی آگ کے معاملے میں. فَيَقُولُوا پس وہ کہیں گے الزُعْفَاءُ کمزور ضعیف لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا لیے واسطے ان لوگوں کے جو بڑے بنے ہوئے تھے جو تکبر کرتے تھے. اِنَّا بے شک ہم كُنَّا ہم تھے لَكُمْ واسطے تمہارے تَبَعًا پیروی کرنے والے پیروی کرتے فالو کرتے تمہارے تابع. فَحَلْ أَنْتُمْ پس کیا ہو تم فا پس حل کیا انتم ہو تم مغنونا فائدہ پہنچانے والے غنی کرنے والے فائدہ پہنچانے والے عنا ہم کو یا ہم سے نصیبا من النار ایک حصہ. نصیبا نون سواد با ایک یا کوئی حصہ آگ سے. الذین استکبروا کہیں گے وہ لوگ جو تکبر کرتے تھے جو بڑے بننے کی کوشش کرتے تھے. انا بے شک ہم کلن سب کے سب فیہا اس میں ان اللہ بے شک اللہ قد یقیناً حکم بین العباد اس نے فیصلہ کر دیا ہے. حکم اس اللہ نے کیا کر دیا اسے فیصلہ کر دیا ہے بین العباد درمیان بندوں کے. وقال الذین فی النار اور کہیں گے وہ لوگ جو بیچ آگ کے لخزانات جہنم واسطے جہنم کے خزائن یا جہنم کے داروغہ کے. ادعو ربکم تم پکارو تم دعا کرو تم پکارو تمہارے رب کو. یخفف عنا یوما من العذاب یخفف وہ ہلکا کر دے خفی کر دے وہ گھٹا دے. عنا ہم سے یومن ایک دن من العذابی عذاب میں سے یعنی جہنمی جہنم کے داروغہ سے کہیں گے کہ اپنے رب سے دعا کرو کہ ہم سے ایک دن کے لیے عذاب ہٹا دے. وہ جہنم کے داروغہ کیا کہیں گے قالو وہ کہیں گے اولم تکو کیا اور نہیں وہ تھے کیا اور نہیں تم تھے تاتیکم وہ آتے پاس تمہارے وہ لائے پاس تمہارے یا وہ آتے پاس تمہارے رسلکم تمہارے رسول بالبینات ساتھ روشن نشانیاں. قالو بلا وہ کہیں گے ہاں وہ کہیں گے کیوں نہیں. قالو وہ کہیں گے کون جہنم کے داروغہ فادعو پس تم پکارو یعنی ہمیں نہ دعا کرنے کو کہو آپ خود ہی پکارو پس تم پکارو. وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ظُلَالٍ اور نہیں دعا اور نہیں پکار اور نہیں دعا نہیں پکار کافروں کی إِلَّا مگر فی بیچ ظُلَالٍ گمراہی میں. اِنَّا بے شک ہم لَنَنصُرُ البتہ ہم مدد کریں گے رسولانا اپنے رسولوں کی ہمارے رسولوں کی ہمارے بھیجموں کی. والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں
فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا دنیا کی زندگی میں. وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ اور دن وہ قائم ہوں گے, وہ کھڑے ہوں گے گواہیاں. يَوْمَ دن. لَا يَنفَعُ الظَّالِمِينَ مَعَذِرَتُهُمْ نہیں وہ نفع دے گی, نہیں وہ فائدہ دے گی ظلم کرنے والوں کو, ظالموں کو معذرت ان کی, عذر معذرت ان کی. وَلَهُمُ اللَّعَنَةُ اور واسطے ان کے لعنت ہے. وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ اور واسطے ان کے برا گھر ہے, برا ٹھکانہ ہے. وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً, آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى دی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو ہدایت. وَأَوْرَثْنَا اور وارث بنایا ہم نے, وَأَوْرَاثَا اور وارث بنایا ہم نے بنی اسرائیل الْكِتَابَ بنی اسرائیل کو کتاب کا, یا الکتاب کون سی ہے؟ تورات. ہدن ایک ہدایت, وَذِكْرَا اور یاد دہانی, لِأُولِ الْأَلْبَابِ واسطے اور لیے عقل والوں کے. فَاصْبِرْ پس صبر کرو, اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے. وَاسْتَغْفِرْ اور بخشش طلب کرو, لِذَنْبِكَ واسطے تمہارے گناہوں کے. وَسَبِّحْ اور تسبیح کرو, بِحَمْدِ رَبِّكَ ساتھ حمد ساتھ تعریف, ساتھ حمد ساتھ تعریف, ربی کا تیرے رب کی, بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَار ساتھ شام اور صبح. ان الذین بے شک وہ لوگ جو, یجادلونا وہ جدال کرتے ہیں, وہ جھگڑا کرتے ہیں, بحث تکرار کرتے ہیں, فی آیات اللہ ہی بیچ آیات میں اللہ کی, بغیر سلطان بغیر کسی دلیل کے. آتاہم آئی پاس ان کے, ان فی صدورہم الا کبرن ان نہیں, فی بیچ صدور سواد دال را صدر کی جمع صدور, سینوں میں ان کے, الا مگر کبرن کبر ہے, تکبر ہے, بڑائی ہے. ما ہم ببالغی ہی نہیں وہ, ما نہیں ہم وہ, ببالغی ہی ساتھ پہنچنے والے ہی اس کو, کس کو؟ کبر کو, بڑائی کو. یعنی دلوں میں تو بڑا گھمنڈ ہے لیکن اس بڑائی کو پہنچ نہیں سکتے. فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ پس تم پناہ طلب کرو, سین اور تا طلب کے لیے فعل امر ہے, پس تم پناہ طلب کرو, بِاللَّهِ ساتھ اللہ کے, اِنَّهُ بے شک وہ, هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ وہ سننے والا دیکھنے والا ہے. لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ البتہ تخلیق, البتہ تخلیق آسمانوں کی اور زمین کی, اکبرو زیادہ بڑی ہے, من خلق الناس تخلیق سے لوگوں کی, وَلَكِنَّا اور لیکن, اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ اکثر لوگ نہیں وہ جانتے. وَمَا يَسْتَوِ الْأَعْمَى اور نہیں وہ برابر اندھا, والبصیر اور دیکھنے والا. وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے اچھے, وَلَا مُسِيءُ اور نہ برائی کرنے والا, یعنی اندھا اور دیکھنے والا اور اچھے عمل کرنے والا اور برے عمل کرنے والا, یہ برابر نہیں ہے.
قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ تھوڑے ہیں, قَلِيلٌ تھوڑے ہیں, مَا جو, تَتَذَكَّرُونَ تم نصیحت یا یاد دہانی قبول کرتے ہو. اِنَّ السَّاعَةَ بے شک گھڑی, اور سَاعَةَ سے مراد کیا ہوتا ہے؟ قیامت کی گھڑی. لَآتِيَةٌ البتہ آنے والی ہے, بے شک گھڑی البتہ آنے والی ہے, لا ریب فی نہیں شک اس میں, ولیکن اور لیکن, اکثر الناس لا یومنون اکثر لوگ, لوگوں کی کثرت اکثر لوگ نہیں وہ ایمان لاتے. وقال ربکم اور کہا تمہارے رب نے, ادعونی تم پکارو مجھ کو, اور کہا تمہارے رب نے تم پکارو مجھ کو, استجب لکم میں جواب دوں گا واسطے تمہارے. ان الذین بے شک وہ لوگ جو, یستکبرون وہ تکبر کرتے ہیں, ان عبادتی میری عبادت سے میری بندگی سے, اور یہاں پہ دعا کو بھی عبادت کہا جا رہا ہے تو انڈائریکٹلی میری دعاؤں سے, سیدخلون انقریب میں, انقریب وہ داخل کیے جائیں گے, انقریب وہ داخل ہوں گے, سیدخلون انقریب وہ داخل ہوں گے, جہنما جہنم میں, داخرین دال خورا ذلیل خوار ہو کر. صدق اللہ العظیم.